वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारे सामने फ़ज़ीलतुल शेख किताबुल्लाह सलफ़ी हफ़िज़हुल्लाह जो कि मस्जिद क़ुबा गोगी के इमाम व ख़तीब भी हैं, उनके सामने एक सवाल करते हैं। सवाल यह है, साथियों की तरफ से बार बार ये सवाल आ रहा था। सवाल यह है कि जब जमात खड़ी हो जाए तो एक आदमी जब बाहर से आता है, मस्जिद में दाखिल होता है और उस वक्त जबकि जमात की इक़ामत हो चुकी होती है और वो आकर जो है नमाज सुन्नत अदा करता है, क्या उसका इस तरह का अमल करना सही है? हदीस की रोशनी में इस बात की वजाहत की जाए कि आया वो शख्स जो पीछे आ रहा है मुक़्तदी बनकर, उसको जमात में शामिल होना है या फिर सुन्नत अदा करना है पहले? इसकी वजाहत हदीस की रोशनी में बयान फरमाएं। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुब्तिलू अअमालकुम। शेख, ये जो सवाल बार बार हमारे सामने पेश किए जा रहे हैं कि जमात के लिए इक़ामत कही जा चुकी हो और मुक़्तदी आकर के वो सुन्नत की अदायगी करेगा या फिर डायरेक्ट जमात में खड़ा हो जाएगा, इस मसले में उलमा का बेहद इख्तिलाफ है। लेकिन ज़्यादा सही बात यही है अहादीस मुबारका की रोशनी में कि जब जमात के लिए इक़ामत कह दी जाए, नमाज खड़ी हो जाए, इक़ामत कह दी जाए, तो मुक़्तदी को चाहिए कि सुन्नत की अदायगी किए बगैर वो डायरेक्ट जमात में इमाम के साथ शामिल हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लम का फरमान है, इज़ा उक़ीमतिस सलाह फ़ला सलात इल्लल मक्तूबा। जब फ़र्ज़ नमाज के लिए इक़ामत कही जा चुकी हो, यानी नमाज खड़ी कर दी जा चुकी हो, तो सिवाय फ़र्ज़ नमाज के और कोई नमाज नहीं है। इस हदीस से साफ ज़ाहिर होता है कि जब जमात के लिए नमाज खड़ी कर दी जा चुकी हो, यानी नमाज कायम इक़ामत कही जा चुकी हो, नमाज खड़ी कर दी गई है और कोई आदमी बाद में आता है, वो सुन्नत की अदायगी बगैर किए डायरेक्ट जमात में खड़ा हो जाए। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लम का एक फरमान जिसके दरमियान उलमा का इख्तिलाफ है, वो बहकी की रवायत है। अल्लाह के नबी सल्लम का इरशाद है, इज़ा उक़ीमतिस सलात फ़ला सलात इल्लल मक्तूबा इल्ला रकअतल फज्र। ये जो इल्ला रकअतल फज्र का जो इजाफा है, इमाम बहकी रहमहुल्लाह खुद फरमाते हैं कि ये जो इजाफा इसकी कोई असल नहीं है। ये इजाफे की जो बात है, ये जो जुमला इल्ला रकअतल फज्र का जो इजाफा है, हकीकत में इसकी कोई असल नहीं है। लिहाजा जो लोग इस रिवायत को दलील बना करके पेश करते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, जब तक सुन्नत की अदायगी ना कर ली जाए तब तक जमात में खड़ा ना हुआ जाए। लेकिन हमसे और आपसे ज़्यादा समझने वाले सहाबे किराम थे। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक़ से ये बात पेश की जाती है और उनके दौरे खिलाफत में ये बात वो खुद इस चीज़ पर अमल किया करते थे कि जब नमाज के लिए इक़ामत कही जा चुकी थी और लोगों के कानों में जब इक़ामत की आवाज़ पहुंची जा चुकी थी और वो सुन्नत पढ़ते थे, तो बाकायदा हदीस के अल्फाज ज़रबा यानी ताज़ीरन उन्हें मारते थे। तो पता ये चला कि अहादीस मुबारका को समझने वाले सबसे ज़्यादा सहाबे किराम हैं। और जो लोग ये दलील पेश करते कि नहीं, बगैर सुन्नत की अदायगी के नमाज की जमात में नहीं खड़ा होना चाहिए, खुसूसन फज्र की सुन्नत के मुतालिक कहा जाता है, तो लिहाजा इन तमाम दलाइल की रोशनी में ये बात अज़हर मिनश शम्स है कि हमसे और आपसे ज़्यादा समझने वाले सहाबे किराम हैं। लिहाजा हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे जलीलुल क़द्र सहाबी, वो खुद सहाबे किराम को अगर देखते थे कि नमाज खड़ी कर दी जा चुकी है, इक़ामत कही जा चुकी है, फिर अगर वो सुन्नत की अदायगी करते थे तो ताज़ीरन मारते थे कि लिहाजा जब अल्लाह के वसल्लम का फरमान है इक़ामत खड़ी कर दी जा चुकी है, फिर आप सुन्नत क्यों पढ़ते? तो इससे साफ जाहिर हो गया है कि जब जमात के लिए इक़ामत कही जा चुकी हो तो बगैर सुन्नत की अदायगी के हम और आप डायरेक्ट नमाज के लिए यानी इक़ामत के लिए कही जा चुकी हो तो हम और आप सब में खड़े हो जाएं, जमात में शामिल हो जाएं। लिहाजा एक बात जो एक और इश्काल है, इसका ये जवाब है कि जो लोग एक रकात पढ़ चुके हों और जमात खड़ी कर दी जा चुकी हो, एक रकात उनका पूरा हो चुका है, अब तकबीर कही जा रही है, तो लिहाजा उनके लिए उलमा ये सहूलत दे रहे हैं कि देखिए अगर वो एक रकात उनकी पूरी हो चुकी है तो वो 2 रकात पूरी कर लें,
2 رکعت پوری کر لیں اور وہ بھی زیادہ تاخیر نہ کریں، ہلکی رکعت پڑھیں تاکہ کم از کم رکعت ان کی چھوٹنی نہ پائے۔ اس لیے کہ اول چیز یہ بات ہے کہ فرض سنت سے افضل ہے، تو لہٰذا ہمیں فرض کو پانے کے لیے سنت کو چھوڑنا پڑے گا اور فرض کو نہیں چھوڑنا ہے، اس لیے کہ فرض کو اگر چھوڑیں گے تو ہم گناہ گار ہوں گے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مخالف یہ بات ہو جائے گی۔ اگر ہم سنت پڑھنا شروع کریں گے جماعت چھوٹ جائے گی، اور اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ اے لوگو یا ایھا الذین آمنو، اے مومنو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو۔ لہٰذا اگر ہم جماعت کو چھوڑ کر کے سنت کے پیچھے پڑ جائیں گے تو سنت کی ادائیگی میں اگر جماعت چھوٹے گی تو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہوگی، تو اگر نافرمانی ہوگی تو ہمارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور ہمارے اعمال کے برباد ہونے کا خدشہ ہے۔ لہٰذا تمام روایتوں اور اللہ رب العالمین کے فرمان کے مطابق اللہ رب العالمین کے فرمان کو اکٹھا کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ جب جماعت کھڑی کر دی جا چکی ہو، نماز کھڑی کر دی جا چکی ہو، تو ہم سنت کی ادائیگی نہ کریں بلکہ ڈائریکٹ ہم صفوں میں کھڑے ہو جائیں اور امام کے پیچھے ڈائریکٹ نماز پڑھ لیں۔ یہ اللہ رب اس کے رسول کے فرمان کے مطابق انشاءاللہ العزیز عمل ہوگا۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب، یہ ہمارے نزدیک یہ درست بات ہی ہے، باقی حقیقت میں معاملہ اللہ رب العالمین کے حوالے ہے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کریں گے اور تمام ناظرین کو یہ پیغام پہنچانا چاہیں گے کہ اگر جماعت کھڑی کر دی جا چکی ہو تو ہم سنت کی ادائیگی کیے بغیر جماعت میں کھڑے ہو جائیں گے، شامل ہو جائیں گے، اور جہاں تک فجر کی سنت کے تعلق سے، اس کی اہمیت کے تعلق سے حدیث مبارکہ کے اندر جو روایتیں آئی ہوئی ہیں تو اکثر علماء اختلاف کرتے ہیں کہ نہیں بغیر فجر کی سنت کی ادائیگی کے ہم جماعت میں شامل نہیں ہوں گے۔ لہٰذا ان روایتوں کے مد نظر ہم یہ فیصلہ دینا چاہیں گے، یہ پیغام پہنچانا چاہیں گے کہ فجر کی سنت کو بھی جماعت کے آگے اس کو بھی بالائے طاق رکھیں گے، ہم ڈائریکٹ فرض نماز کے لیے ہم کھڑے ہو جائیں گے۔ اس لیے کہ ایک روایت اور آتی ہے، اس کے اندر یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جماعت کھڑی ہو جائے تو بغیر سنت پڑھے ہوئے ہم کو جماعت میں شامل ہو جانا ہے، یہاں تک کہ اللہ کے وسلم سے کہا گیا قیلا یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا رکعتي الفجر یعنی ہم کیا فجر کی سنت بھی نہ پڑھیں اور جماعت میں شامل ہو جائیں؟ تو اللہ کے وسلم نے فرمایا ہاں فجر کی سنت بھی نہیں پڑھنا ہے، جماعت میں شامل ہو جانا ہے۔ شیخ، سنت کی ادائیگی جو ہے وہ فرض نمازوں کے بعد بھی تو کی جا سکتی ہے۔ عام طور پر الحمدللہ ہماری مسجدوں میں جہاں پر قرآن و سنت کی تعلیم دی جاتی ہے وہاں پر ہوتا ہے کہ آدمی آتا ہے اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے، پھر اس کے بعد سنت کی نماز ادا کرتا ہے، تو اس طرح سے کرنا تو جائز ہے نا؟ اس طرح سے دلیل بھی ملتی ہے نا؟ جی شیخ، اس طرح کی روایت موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرض کی ادائیگی کے بعد دیکھتے ہیں کہ ایک صحابی دوبارہ کھڑے ہوتے ہیں اور سنت کی ادائیگی کرنے کے لیے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ان کی سنت اس وجہ سے چھوٹی ہوئی تھی کہ وہ آ کر کے ڈائریکٹ جماعت میں کھڑے ہو گئے تھے، شامل ہو گئے تھے، تو نماز فرض کی ادائیگی کے بعد وہ ڈائریکٹ سنت کی ادائیگی کے لیے کھڑے ہوئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا نماز 4 رکعت کر دی گئی ہے؟ تو صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آیا اور جماعت کھڑی تھی، لہٰذا میں جماعت میں شامل ہو گیا اور اسی چھوٹی ہوئی سنت کو کی ادائیگی میں کر رہا ہوں، اسی کو میں مکمل کر رہا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی یہ رضامندی کی دلیل ہے، لہٰذا اس حدیث سے یہ دلیل پکڑی جا سکتی ہے اور یہ دلیل ہمارے لیے بالکل مضبوط دلیل ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہیں، لہٰذا اگر کوئی آتا ہے اور جماعت کھڑی ہے تو ڈائریکٹ جماعت میں شامل ہو جائے اور اس کے بعد چھوٹی ہوئی سنت کو فرض نماز کی ادائیگی کے بعد مکمل کر لے۔ یہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے اور یہ پکی دلیل ہے اور یہ صحیح حدیث ہے۔ لہذا ہم تمام لوگوں کو چاہیے کہ اگر فرض نماز کے لیے اقامت کہی جا چکی ہے تو ہم ڈائریکٹ صفوں میں کھڑے ہو جائیں، امام کے پیچھے کھڑے ہو جائیں، جماعت کا اہتمام کرتے ہوئے، اور جماعت کو ہم اور آپ اولیت دیں، جماعت کے ساتھ ہم لوگ شامل ہو جائیں اور جو چھوٹی ہوئی سنت ہو فرض کی ادائیگی کے بعد ہم اور آپ اس سنت کو مکمل کر لیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سبوں کو قرآن و حدیث کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خصوصاً نماز کے تعلق سے ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق جو بھی دلائل ہمارے سامنے پیش کیے گئے ہیں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں رب العالمین نماز جیسی اہم عبادت کو ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین والحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ شیخ محترم نے بڑی تفصیل کے ساتھ جواب دیا ہے، اللہ تعالیٰ شیخ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔